نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون محترم صدر الجلسہ مہمانان خصوصی حکم صاحبان مشرف معلمین و معلمات اور میری دینی بہنوں آج کے اس مشترکہ انجمن میں میری تقریر کا عنوان ہے موت سے غفلت کیوں میری دینی بہنوں دنیا میں انسان کئی مسائل میں الجھا ہوا ہے کوئی دکان کے مسائل میں تو کوئی مکان کے مسائل میں الجھا ہوا ہے کوئی کاروبار کے مسائل میں تو کوئی اپنے اولاد کے بہتر مستقبل بنانے کے فکر مند ہے لیکن زندگی کا اصل مسئلہ یہ نہیں ہے بلکہ زندگی کا اصل مسئلہ وہ ہے جس کو انسان بھولا ہوا ہے اور وہ ہے اخروی زندگی کی فکر جس کے تعلق سے ترمذی کی حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اکثر ذکر خاتم حضرت الموت یعنی تمام لذتوں کو توڑنے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو سورہ آل عمران آیت نمبر 185 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَنْ حَيَاتِ دُنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے اسی طرح سورہ انعام آیت نمبر 32 میں بھی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَنْ حَيَاتِ دُنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ دنیا کی زندگی کھیل کود ہے اور آخرت کا گھر بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں کیا تم عقل نہیں رکھتے میری دینی بہنوں ہم جانتے ہیں کہ ایک نہ ایک دن موت آ کر تمہیں قبر میں کھانا چھوڑ جائے گی یہ خوبصورت لباس لذیذ کھانا عیش و آرام سب کچھ رہ جائیں گے اتنا چاہنے والی ہستیاں صرف ایک سفید کپڑے میں مٹی کے نیچے تنہا چھوڑ جائیں گے جن کی خوشی کو ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی خوشی پڑھ کر جیتی ہوگی چند دنوں کے بعد وہ ہمیں بھول جائیں گے اور دوبارہ اپنے کاروبار میں مصروف ہو جائیں گے خبر اخروی دنیا کا پہلا باب ہے جو روزانہ کسی نہ کسی کے لیے کھلنا اور بند ہو جاتا ہے آدمی روز دیکھتا ہے کہ ایک کے بعد ایک اللہ کے یہاں بلائے جا رہے ہیں مگر خود اپنے آپ کو اس طرح رنگ کر لیتا ہے کہ دربار الہی میں حاضری کا یہ دن اس کے لیے کبھی نہیں آئے گا حالانکہ خبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے جو نیک آدمی کے لیے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے اور برے آدمی کے لیے جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے جو اتنا سخت ہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پناہ مانگی میری دینی بہنوں ہر کام کے لیے ایک موقع ہوتا ہے اور موقع بار بار نہیں آتا موقع کا فائدہ اٹھا کر وقت کی قدر کرنے والا زندگی میں کبھی ناکام نہیں ہوتا اور جو لوگ وقت ضائع کرتے ہیں انہیں ناکامی اور افسوس کے سوا کچھ نہیں ملتا آج ہماری زندگی باقی ہے ابھی عمل کا موقع ہے کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ ہماری زندگی کے یہ حسین ہمیں ختم ہو جائے اور ہم ان لوگوں کی سب میں شامل ہو جائے جن لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا اے میرے پروردگار مجھے واپس لوٹا دے تاکہ میں اپنی چھوٹی بھی دنیا میں جا کر نیک اعمال کروں لوگ چوری یا غیر چوری طور پر اس دنیا کو ہار جیت کی جگہ سمجھتے ہیں اصلی ہار آخرت کی ہار اور اصلی جیت آخرت کی جیت ہے میری دینی بہنوں شیطان ہمیں لالچ دے کر گناہوں پر ابھارتا ہے اور اللہ جیسی عظیم نعمت سے محروم کرتا ہے اللہ کے لیے اس پر غور کیجیے جنت کی نعمت ایسی ہے جس کو انسان سوچ بھی نہیں سکتا دراصل ہمیں اس کا پختہ یقین نہیں ہے ورنہ ہم آخرت سے زیادہ کسی چیز کے لیے سنجیدہ نہیں ہوتے سورۃ الدہری آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ اے ایمان والوں تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل ویا کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے خلوص سے دل سے ابتدا کیجیے کام بہت آسان ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ مومنوں پر نہایت مہربان ہے میری دینی بہنوں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آنسوؤں کا جاری نہ ہونا دل کی سختی کی وجہ سے ہے دل کا سخت ہونا گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ہے گناہوں کی کثرت موت سے غفلت کی وجہ سے ہے موت سے غفلت لمبی لمبی امیدوں کی وجہ سے ہے لمبی لمبی امیدیں دنیا کی محبت کی وجہ سے ہے دراصل دنیا کی محبت ہی تمام گناہوں کی جڑ ہے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اے اللہ ہم تمام کو آخر کی فکر کرنے والا بنائے آمین ثم آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ